پارٹی یونان کے مرکزی سیکٹریٹ اسپرو پیرگوس میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پارٹی کے تمام نئے عہدیداران کا اعلان کیا گیا۔ اصغر علی وڈیج کو صدر منتخب کر لیا گیا، جبکہ دیگر عہدیداران میں عبدالشکور سینئر نائب صدر، طارق بٹ نائب صدر، جنرل سیکٹری چودھری اسد، ڈپٹی جنرل سیکٹری محمد منشی منتخب ہو گئے۔ نئے منتخب عہدیداران کے ناموں کا اعلان چیف آرگنائزر یورپ چودھری دلشاد گجر نے کیا۔ پروقار تقریب میں خصوصی شرکت سینئر رہنما عام لوگ پارٹی یونان حاجی نزاکت وڈیچ، مرزا رفیق، سید حسنین شاہ، وسیم شہزاد اور عام لوگ پارٹی فرانس کے صدر میاں شعیب نے کی۔ تمام نئے عہدیداران نے پارٹی کو مزید مضبوط اور فعال بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ رپورٹ محمد کامران، جی این آئی نیوز، یونان۔